इस्लामिक वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल शिमारू इबादत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ سب کو میسر ہو یہ مقام، سب کو میسر ہو یہ مقام، پہنچے مدینے بن کر غلام، پہنچے مدینے بن کر غلام، پڑھتے درود اور پڑھتے سلام، پڑھتے درود اور پڑھتے سلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ عرش بری تک چرچا تیرا، عرش بری تک چرچا تیرا، شمس و قمر صدقہ تیرا، شمس و قمر گر صدقہ تیرا۔ اے ماغ کامل حسن تمام، اے ماغ کامل حسن تمام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ رب کی خوشی گر منشا تیرا، رب کی خوشی گر منشا تیرا، منشا رب گر تیری رضا، منشا رب گر تیری رضا۔ تیرا سخن ہے رب کا کلام، تیرا سخن ہے رب کا کلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ روز ازل جو چمکا تھا نور، روز ازل جو چمکا تھا نور، محشر میں ہوگا اس کا ظہور، محشر میں ہوگا اس کا ظہور۔ اول سے آخر تیرا ہی نام، اول سے آخر تیرا ہی نام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ جن و ملائک تیرے غلام، جن و ملائک تیرے غلام، سب سے سوا غیب تیرا مقام، سب سے سوا غیب تیرا مقام۔ یاسین و طه تیرے ہی نام، یاسین و طه تیرے ہی نام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ تیری سنا گر میرا نصیب، تیری سنا گر میرا نصیب، قربان تجھ پر جانِ ادیب، قربان تجھ پر جانِ ادیب۔ تجھ پر تصدق عالم تمام، تجھ پر تصدق
البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔